अगर आप चाहती हैं कि आप इस तकलीफ से दूर चली जाएं, बाकी मुझे लड़ने का तुम। आयरा बड़ी परेशान होती है और कहती है कि मुझे इस लड़के की समझ नहीं आती कि ये आखिर क्या चाहता है। कभी तो इतनी केयर करता है मेरी कि मुझे लगता है कि ये मुझसे बहुत ज़्यादा प्यार करता है, और कभी इतनी नाराज़गी का इजहार करता है कि मुझे ये महसूस होता है कि मुझे सबसे ज़्यादा नफरत यही शख्स करता है। आखिर मैं जाऊँ तो जाऊँ कहाँ पे, क्योंकि मेरी किस्मत में शायद यही कुछ लिखा है जो कि मुझे भुगतना पड़ेगा, और ये सब करने वाला जिम्मेदार कोई और नहीं बल्कि मैं खुद हूँ। और ऊपर से कामयार भी तो उसने इसे जलील करके रखा हुआ है। बेचारी ने उसको से शादी तो कर ली है, लेकिन उससे इतना तंग किया हुआ है कि उसको समझ नहीं आ रही कि उसका बाप भी उससे नाराज है, माँ उससे मिल नहीं सकती, और कामयार जो है वो उसको चाहिए कि उसका हौसला दे, लेकिन नहीं, क्योंकि वो शुरू से ही बड़ा जज्बाती दिखाया गया है। डांसिंग क्लब में जाता है, वहाँ पे लड़कियों के साथ घूमता फिरता है, फारिया जो है वो उसके पीछे पड़ी हुई है। और मजे की बात यह है कि बार बार कामयार, जबकि उसको पता है कि आर्या इस चीज को नहीं पसंद करती कि तू उसके पास जाए, वो बार बार उसी लड़की के पास जाता है जानबूझकर उसकी तजलील करने के लिए, जो कि उसे नहीं करनी चाहिए। जैसा कि आपको पता है कि फारिया सुलझी हुई डॉक्टर है, उसका बाप भी डॉक्टर है, बहन भी डॉक्टर है, वो एक डॉक्टर फैमिली से बिलोंग करती है, लेकिन वो चाहती है कि अपना घर बसाए, लेकिन अना उसके अंदर भी है, और अना जो है कुछ मसले मसाइल इसके अंदर भी हैं, आयरा के अंदर भी, और कुछ मसले मसाइल कामयार के अंदर भी हैं। कभी अगर कामयार चाहता है घर बसाना तो आयरा को मसला हो जाता है कि वो नहीं चाहती कि घर बसे। अगर आयरा ठीक होती है तो कामयार बदल जाता है, यानी कि दोनों में वो चीज़ जो है ना वो बैलेंस नहीं कर पा रही, वो डावाडोल ही हो रहे हैं, उनका रिश्ता समझ नहीं उन दोनों को आ रही कि हम इस रिश्ते को कैसे चलाएं। अब नफीसा जो है आपने देखा वो भी उसे समझाने की कोशिश करती है आयरा को कि तू समझ, अगर तू इस रिश्ते को चला सकती है तो तू चला, अगर तू इस रिश्ते को ख़त्म कर सकती है तो कर। वो उसे कहती है कि तुम्हारे और मेरे दरमियान कितना फासला है, वो कहती है कुछ कदम का ही है, तो वो कहेगी कि अगर तू समझ सकती है कि तू कामयार के साथ ज़िंदगी चलाना चाहती है या फिर मेरी तरह चाहती है, क्योंकि मैं कुछ साल पहले भी वहीं पे खड़ी थी और आज भी उसी जगह पे खड़ी हूँ, तो मैं नहीं चाहती कि तेरे साथ भी ऐसा हो कि आज भी तू इधर ही खड़ी होगी और आते चंद सालों में भी तू उधर ही खड़ी होगी, क्योंकि जैसा बाप वैसा ही बेटा। जिस पर आयरा खामोश हो जाती है उस टाइम पे। तो इसके बाद वो कामयार के पास जाती है, कामयार को समझाने की कोशिश करेगी। कामयार कहेगा कि तू मुझे कैद करना चाहती है और मुझे सुधारना चाहती है, तू अपनी कोशिशें छोड़ दे क्योंकि मैं नहीं सुधरने वाला। शायद इसमें कामयार का भी कोई कसूर नहीं है। उसका जो बचपन गुजरा है, उसने देखा बाप को लड़ते, माँ को लड़ते, कभी किसी ने इकट्ठे बैठकर चाय नहीं पी, कभी किसी ने खाना नहीं खाया। अगर उसे तवज्जो मिली, प्यार मिलता, तवज्जो मिलती, तो शायद वो भी आज बिगड़ने की बजाय एक सुलझा हुआ पढ़ा लिखा लड़का लगता। तो ये एक पढ़ी लिखे फैमिली में, और एक जो माँ बाप चाहते हैं कि सारी आसाइशें देकर हम अपने माँ बच्चों को शायद ये समझते हैं कि हमने इन्हें सब कुछ दे दिया, तो ऐसा कुछ नहीं होता, क्योंकि बच्चों को माँ बाप का प्यार भी चाहिए होता है। इस ड्रामे में यही दिखाया गया है कि माँ बाप उससे सारी आसाइशें तो देते हैं, लेकिन उनकी ना तो खुद से आपस में उनकी बनती है और ना ही वो बच्चे को अटैचमेंट होती है उनके बच्चे के साथ वो टाइम स्पेंड कर सकें। अगर बच्चे को प्यार मिलता है तो सिर्फ और सिर्फ दादी से, और वो उसी से ही अटैच होता है और उसी को ही सब कुछ समझता है और उसी की ही बात मानता है। इसलिए वो एक ज़ाहिर है, उसने जब घर में उसको कुछ नहीं मिल रहा था तो उसने बाहर टाइम गुजारना शुरू कर दिया। फिर लड़कियां भी दिखाई गई जो कि उसके पीछे मरती हैं, लेकिन वो उनमें इतना इंटरेस्टेड नहीं है, सिर्फ उनके साथ टाइम ही गुजारता है। सच्ची बात तो ये है कि नफीसा भी नहीं चाहती थी कि ये मेरे घर की बहू बने, वो भी फारिया को ही दुल्हन बनाना चाहती कामयार का। हालांकि फारिया में मुझे नहीं पता चलता कि इसमें नजर क्या आता है। वो उसकी दोस्त की भी है, बेटी भी है और कजन भी लगती है। खैर जो भी है, लेकिन बिगड़ी हुई औलाद है। कहाँ फारिया और कहाँ पे आयरा, इन दोनों का कोई जोड़ ही नहीं बनता। वो आसमान है और ये ज़मीन है, कोई समझ नहीं आती। खैर कामयार फिर भी जानबूझकर उसे तंग करता रहता है, और एक दिन तो वैसे उसकी माँ जो होती है वो घर आती है, उसकी शायद बिल्ली शिल्ली का कोई मसला बनता है। वो कामयार को कॉल करती है और उसे कहती है कि मुझे गाड़ी चाहिए, मैंने इसे हॉस्पिटल लेके जाना है। कामयार कहता है कि दादी के पास थी आया और दादी बीमार थी, आपने उसका भी हाल नहीं पूछा, तो हम लोग एक घर में रह रहे हैं तो आपको इतनी फुर्सत नहीं हुई कि आप दादी का हाल पूछ लें। जिस पर वो कहती है उसकी माँ कि मुझे क्या पता कि दादी की तबीयत खराब हुई है। वो कहता है कि हैरानगी की बात तो ये है कि हम दोनों एक घर में रह रहे हैं, लेकिन फिर भी आप मेरे से फ़ोन पे बात कर रही हैं।
اس کی ماں کہتی ہے کہ میں زیادہ باتیں نہیں کرتی، میں نے صرف گاڑی کا پوچھنے کے لیے تمہیں کال کی تھی، باتیں سننے کے لیے نہیں کی تھی۔ خیر وہ کال شال کٹ کر دیتی ہے۔ اب دادی کی جو طبیعت خراب ہوتی ہے، کامیار وہ نوکرانی آ کے بتاتی ہے، کامیار اس کے پاس جاتا ہے تو آئرہ بھی پہنچ جاتی ہے۔ آئرہ اس کا نا بڑا خیال رکھتی ہے دادی کا، تو ساری رات بھی اس کے پاس بیٹھی رہتی ہے۔ صبح اٹھتی ہے تو دادی کو بخار شخار ہوا ہوتا ہے۔ وہ کہتی ہے کامیار سے کہ میں کپڑے چینج کر کے آتی ہوں، تو ہم دادی کو نا ہاسپٹل لے چلتے ہیں۔ خیر دونوں تیاری شیاری کرتے ہیں، گاڑی پہ بیٹھتے ہیں، دادی بھی ہوتی ہے پیچھے بیٹھی، آگے آئرہ اور کامیار بیٹھے ہوتے ہیں۔ کامیار جو ہے وہ گاڑی ڈرائیو کر رہا ہوتا ہے۔ وہ کہتی ہے مجھے لگتا ہے کہ مجھے نا بابا کے پاس نہیں جانا چاہیے، مجھے نا دل کو ڈر لگ رہا ہے کہ ان کی شکل دیکھوں گی، ان کی باتیں سنوں گی، وہ میرے سے پہلے اتنا ناراض ہیں، تو پتہ نہیں ان کا رویہ میرے ساتھ کیسا ہوگا۔ دادی کہتی ہے تم ٹینشن نہ لو، تو کامیار کہتا ہے کہ یہ بات تو تمہیں پہلے سوچنی چاہیے تھی، جب تو گھر سے نکلنے لگی تھی، تو مجھے لے کے آئی ہے۔ وہ کہتی ہے غلطی ہو گئی، چپ ہو جا۔ دونوں آپس میں ان کی منہ ماری ہو جاتی ہے۔ دادی پھر دونوں کو سمجھاتی ہے۔ خیر دادی کو لے کے جب وہ ہاسپٹل چلے جاتے ہیں، وہاں پہ باپ جو ہے مریضوں کو دیکھ رہا ہوتا ہے، وہ آ کے پوچھتا ہے، باپ بنا دیکھے اسے کہتا ہے کہ آخر مسئلہ کیا آ رہا ہے۔ وہ جب دیکھتا ہے اس کی بیٹی کہتی ہے کہ دادی کی نا طبیعت خراب ہے۔ وہ بیٹی کی آواز سنتے ہی فٹافٹ سے اپنا منہ اوپر کرتا ہے تو حیران ہو جاتا ہے۔ وہ کہتا ہے کہ آپ اسے میرے ہاسپٹل میں کیوں لے کے آئی ہو؟ وہ پھر اس طرح پوچھتا ہے کہ ان کو ہوا کیا؟ کہتا ہے تم تو خود بھی تو ڈاکٹر ہو نا۔ وہ اپنی بیٹی سے کہتا ہے تم نے ان کا بلڈ پریشر نہیں دیکھا، تم نے ان کا بخار، اس نے کہا کہ میں نے بلڈ پریشر چیک کیا، بخار چیک کیا ہے، کہتے ہیں شوگر نہیں دیکھی، تم کیسی ڈاکٹر ہو کہ جس نے تم ڈاکٹر ہوتے ہوئے بھی اسے میرے پاس لانے کی تمہیں ضرورت نہیں تھی۔ تو وہ اسے باپ کہتی ہے بابا میں نے ایسے کیا۔ وہ کہتا آگے سے غصے سے کہ مجھے باپ کہنے کی ضرورت نہیں ہے تمہیں، کیونکہ میں نے تمہارے ساتھ سارے رشتے ناطے ختم کر دیے ہیں۔ تو وہ جو دادی ہوتی ہے وہ سمجھانے کی کوشش کرتی ہے، تو وہ کہتا ہے کہ آپ ہمارے بیچ میں مت آئیں، جس پر اس کی دادی کہتی ہے کہ ابھی تو تم اپنی بیٹی سے کہہ رہے تھے کہ میں نے سارے رشتے ختم کر دیے ہیں، تو ابھی تم کہہ رہے ہو کہ تم ہمارے رشتے کے بیچ میں مت آؤ، مت بولو، یہ کیا کبھی تم کیا کہتے ہو تو کبھی تم کیا کہتے ہو۔ جس پر وہ کیا کہتا ہے اپنی بیٹی سے کہ آئرہ سے کہ اس کو نہ یہاں سے لے جائیے، ورنہ میں آپ کو دھکے دے کر یہاں سے نکال دوں گا۔ آئرہ جو ہے وہ روتی ہوئی وہ کہتی ہے بیٹا تم جاؤ۔ آئرہ جو روتی ہوئی جب ہاسپٹل سے باہر جاتی ہے تو کامیار باہر بیٹھا نا کرسی پہ اس کا انتظار کر رہا ہوتا ہے کہ دادی اندر چیک اپ کے لیے گئی ہے، تو واپس آتی ہے تو مجھے بتاتی ہے کہ آخر مسئلہ کیا ہوا ہے۔ آئرہ جب روتے ہوئے پاس سے گزرتی ہے تو کامیار پیچھے سے آوازیں دیتا رہتا ہے، لیکن آئرہ جو ہے وہ اس کی کوئی بات کا جواب نہیں دیتی، آنکھوں میں آنسو ہوتے ہیں، قدم تیز ہوتے ہیں، وہ جلدی سے جا کے گاڑی میں بیٹھ جاتی ہے۔ اب پیچھے سے وہ کامیار غصے میں چلا جاتا ہے اس کے پاس، اس کے باپ کے پاس جا کر کہتا ہے کہ اس کو کیا بولا آپ نے؟ وہ غصے سے گئی ہے، وہ کہتا ہے کہ تم بدتمیز ہو، میں تمہارے منہ نہیں لگنا چاہتا۔ اس کا جو باپ ہو کہتا ہے بدتمیزی آپ میرے ساتھ کر رہے ہیں۔ وہ کہتا ہے کہ میرے ہاسپٹل میں کھڑے ہو کر ہم اس طرح کی باتیں نہیں کر سکتے، یہی وجہ ہے کہ میں تم سے نفرت کرتا ہوں، تو اپنی دادی کو لے۔ وہ کہتا ہے کہ لے اور یہاں سے نکل جاؤ۔ وہ کہتا ہے کہ اگر آپ نے پتہ نہیں اسے کیا کہا ہے، میں وہ روتی ہوئی باہر سے گزری ہے تو میں اس لیے پاس آیا ہوں تاکہ میں دیکھوں کہیں دادی کو تو کچھ نہیں ہو گیا، کیونکہ اس نے تو مجھے کچھ نہیں بتایا، وہ تو روتے ہوئے میرے پاس سے گزر گئی ہے۔ اب نفیسہ جو ہے اس کی دوستیں نفیسہ کو بلاتی ہیں کھانے پہ اور کہتی ہیں کہ اپنی بہو کو بھی لے کے آ۔ نفیسہ تیار شیار ہوتی ہے اور وہ آئرہ سے بھی کہتی ہے کہ ریڈی ہو جاؤ اور تیاری کرو، کیونکہ میں نے اپنی دوستوں کے پاس کھانے پہ جانا ہے، انہوں نے ہماری دعوت رکھی ہوئی ہے۔ تو آئرہ کا دل نہیں کرتا کہ وہ ساتھ جائے کامیار کی وجہ سے، لیکن پھر بھی وہ دل کے ہاتھوں مجبور ہوتی ہے، اپنی ساس کا حکم بھی ماننا ہوتا ہے اسے۔ وہ تیاری شیاری کاری ہوتی ہے جب کامیار جو ہے نا وہ وہاں پہ آتا ہے۔ کامیار آ کر پوچھے گا کہ کہاں جانے کی تیاری ہے، تو کہتی ہے کہ کہیں تو جا رہی ہو۔ کہتا پھر بھی، کہتی ہے آگے سے کہ تم مجھے بتا کے آتے جاتے ہو جو میں تمہیں بتاؤں، جس پر وہ کہتا ہے کہ میں تھکا ہوا ہارا گھر آیا ہوں، تم آگے سے مجھ سے یہ ایسی بات کر رہی ہو، تو میں آفس سے آ رہا ہوں۔ تو وہ کہتی ہے اچھا تو پھر ڈھنگ کی جگہ سے آ رہے ہو، اس وجہ سے تمہیں آج غصہ آ رہا ہے، کیونکہ پہلے تو تم فاریہ کے پاس سے آتے تھے، ڈانسنگ کلب میں چلے جاتے تھے، تم ڈھنگ کی جگہ سے نا گھر واپس آ رہے ہو، اس لیے آ کے تم مجھ پر لان تان کر رہے ہو۔ وہ کہتا ہے کہ یار میں تم سے آرام سے بات کر رہا ہوں، تم مجھے کھانے کو دوڑ رہی ہو۔ خیر وہ غصے سے چلا جاتا ہے۔ آئرہ کو بھی ذرا دکھ سا ہوتا ہے، شرمندہ سی ہوتی ہے کہ مجھے ایسا نہیں کرنا چاہیے تھا۔ وہ اپنے بالوں کو کرل شرٹ ڈالتی ہے، بلیک سوٹ پہنتی ہے، بڑی پیاری لگ رہی ہوتی ہے، تو اپنی نفیسہ کے ساتھ، اپنی ساس کے ساتھ ان کے دوستوں کے پاس چلی جاتی ہے دعوت پہ۔ اب وہاں پہ سب بیٹھے کھانا کھا رہے ہوتے ہیں۔ اس کی دوستیں پوچھتی ہیں کہ تمہاری ہاؤس جاب کیسی جا رہی ہے، تمہارا اور کامیار کا رشتہ کیسا جا رہا ہے، جس پر وہ کہتی ہے کہ بہت اچھا جا رہا ہے۔ تو کہتی ہے کہ کامیار کو میں نے تمہارے ساتھ نہیں دیکھا کبھی بھی،
तो उसकी माँ फटाफट से जवाब देती है, अभी वो देने ही लगती है ना जवाब के, सास फटाफट से बोल पड़ती है कि असल में इसीलिए तो शादी जल्दी की है क्योंकि इनके पास टाइम नहीं था, ये वो बस नेक्स्ट वो आए जाएंगे इकट्ठे, अभी तो शादी को थोड़े दिन हुए, ये वो बातें करती है। तो दूसरी कहती है उसकी दोस्त कि हाँ फिर वीडियो भी तो वायरल हुई थी ना। तो उसकी सास परेशान हो जाती है, जब बना के वो शर्मिंदा भी होती है कि ये मुझे खाने पे बुला के इस तरह की बातें करके मुझे शर्मिंदा कर रही हैं। तो दोस्त उसकी कहती है कि इस तरह वीडियो भी वायरल हुई थी और इस तरह कामयाब के आए दिन कोई ना कोई बात भी तो आती जाती रहती है, फिर तुम्हारे शोहर ये वो बस, यानी कि तुम्हारा भी वो ढके छुपे अल्फाज में ये कहना चाहती है कि तुम्हारा और तुम्हारे शोहर का भी तो रिश्ता अच्छा नहीं है, तुम्हारे और तुम्हारे बेटे और तुम्हारी बहू का भी रिश्ता अच्छा नहीं है, कि हम तुम्हें अच्छी तरह से जानते हैं कि तुम क्या लोग हो। वो ये कहना चाहते, वो कहती है कि तुम लोग ने हमें खाने पे बुला के जलील करना था, तो हमें बुलाया क्यों था, मुझे यहाँ पे नहीं आना चाहिए था। ये बात कहकर जो नफीसा होती है वो गुस्से से उठकर वहाँ से चली जाती है। अब वो कहती है, जो उसकी दोस्त होती है उसे आवाज़ें देती रहती है कि रुको तो सही, तुम इस ओवर वो कर रही हो, तुम्हें इतना सेंसिटिव होने की क्या ज़रूरत है, तुम ओवर रिएक्ट कर रही हो, तो हमने तो तुम्हें ऐसी कोई बात नहीं की। हालांकि वो उनका भरपूर तीनों दोस्तों का प्लान होता है कि हमने नफीसा को जलील करना है। वो सिर्फ खाने पे बुलाना जो था वो उनका बहाना था, उन्होंने सिर्फ उसे जलील करने के लिए बेचारी को बुलाया था कि बहू के सामने हम इसे खूब जलील करेंगे। अब नफीसा जो है वो बेचारा अपना बना के रखती है, वो भूलना चाहती है कि मैं सब कुछ भूल जाऊं, लेकिन उसकी दोस्तें लोग उसे कुछ भी भूलने नहीं देते। खैर वो जाती है तो पीछे से उसकी बहू कहती है कि क्या आपको क्या लगता है कि वो ओवर रिएक्ट कर रही है या वो ज़्यादा सेंसिटिव हो रही है, तो आपको आपको उसके सामने उनके सामने ऐसी बातें नहीं करनी चाहिए थी जो कि आप लोगों ने की हैं। खैर वो भी सास के पीछे जाती है, दोनों ड्राइवर को कहते हैं कि गाड़ी चलाओ। दोनों जा रही होती हैं तो रास्ते में सास की तबीयत ख़राब हो जाती है, वो काफ़ी उसको सांस नहीं आ रहा होता, वो पानी निकालती है, गोलियां शोलियां निकालती है, गोलियां खाती है। वो उसकी जो आयरा होती है वो पूछती है कि आंटी आपकी तबीयत ठीक है, वो कहती है हाँ मैं ठीक हूँ। वो 2-3 दफ़ा पूछती है। दूसरी जो है सास उसकी जिद होकर कहती है कि तुम्हें इतनी बार तो कह चुकी हूँ मैं ठीक हूँ, तो तुम मुझसे बार बार पूछ रही हो। वो तंग पड़ती है ना उसकी, क्योंकि तबीयत ख़राब होती है। तो वो अब शीशा खोलती है, बाहर की हवा लेती है तो कुछ बेहतर महसूस करती है। घर आती है वो अपने बेडरूम में चली जाती है और गुस्से से रोने लग जाती है। तो उसके पास आयरा आती है, आयरा आके उसे पानी शानी पिलाती है, तो फिर वो दोबारा से दवाई खाने लगती है। तो आयरा कहती है आंटी आपने गाड़ी में भी बैठ के दवाई खाई थी, अब बार बार मेडिसिन क्यों खा रही हैं। तो वो कहती है कि मैं क्या करूँ। जो उसकी नफीसा कहती है मैं अपने माजी को बुलाने की बहुत कोशिश करती हूँ, बहुत ज़्यादा कोशिश करती हूँ, मगर ये मेरी दोस्तें जिन्हें मैं अपना समझती थी, ये लोग जिन्हें मैं अपना समझती थी, और उन लोगों की बातें ये मुझे मेरा माजी भूलने नहीं देती। जिस पर हायरा कहती है कि आंटी आप परेशान ना हो, मैं चाहती हूँ कि आप मुझे समझा रही थी, आप अपने रिश्ते को एक मौका तो देकर देखें ना। हायरा नफीसा को बड़ा समझाने की कोशिश करती है कि इंसान अगर इस रिश्ते को दूसरा एक मौका इंसान ने खो दिया है तो इस रिश्ते को दूसरा मौका भी तो दे के देख सकता है ना। अब नफीसा आयरा की बातों को बड़ा दिल पे लेती है और सोचती है कि इसने बातें तो ठीक की हैं। वो ये है कि उसकी बातों को सोचने लग जाती है। और अब जब आयरा जो है बाहर जाती है, वो जाके यही नहीं वो कामयार के जो बाप होता है उससे भी समझाने की कोशिश करेगी कि आप आंटी का ख्याल रखें, उनके पास जाएं, उनसे माफ़ी मांगें, अपने रिश्ते को बचाने की कोशिश करें। उनकी तबीयत बहुत ख़राब है। वो सारा उसे बातें बताती है कि दोस्तों ने उसे जलील किया है या फिर लोग उन्हें बातें सुनाते हैं, जिस पर उसका जो ससुर होता है वो कहता है कि मैंने कई बार आगे बढ़ने की कोशिश की है लेकिन वो मेरी कोई भी बात अब सुनने को तैयार नहीं है, तो मैं कैसे अब आगे हाथ बढ़ाऊं। वो कहती है कि मैंने आंटी को समझाया, आप मेरे कहने पर एक बार फिर से कोशिश करके देख लें ताकि आप लोगों का रिश्ता ठीक हो जाए। ससुर कहता है कि मैं ठीक है तुम्हारे कहने पर। वो कहता है कि मैं एक दफ़ा बार फिर से कोशिश करके देख लेता हूँ, शायद मैं नफीसा के दिल में मेरे लिए कोई मोहब्बत का थोड़ा सा भी कोई हो। जिस पर वो नफीसा के कमरे में नॉकिंग करता जाता है, तो वो चूड़ियाँ शूड़ियाँ उतारी होती है, अपनी ब्रेसलेट उतार के रख रही होती है, सोने की तैयारी में होती है। वो कहता है कि मैं अंदर आ सकता हूँ। वो कहती है आगे से कि अगर तुम आना चाहो तो तुम आ सकते हो। तो वो अंदर जाता है। वो उसे पूछता है कि तबीयत कैसी, क्योंकि उसे समझ नहीं आ रही होती कि नफीसा से आखिर क्या बात करे। जितनी इनके दिलों में दूरियां, उनकी ज़िंदगी में कुछ ऐसा नहीं था कि वो इकट्ठे बात नहीं करते थे, क्योंकि उनके जो मतलब कि इकट्ठे ना बैठते ना एक दूसरे से बात कोई शेयर करते थे। इसी वजह से तो कामयाब बिगड़ा था, क्योंकि दोनों में ऐसी कोई बॉन्डिंग नहीं थी।
تو وہ پوچھتا ہے کہ تمہاری طبیعت کیسی ہے، جس پر وہ کہتی ہے کہ تمہیں کس نے کہا کہ میری طبیعت خراب ہے؟ کہتا ہے کہ مجھے کہا کسی نے ہی نہیں ہے، میں نے خود سے اندازہ لگایا ہے کہ شاید تمہاری طبیعت خراب ہے، تمہیں لگ بھی رہا ہے کہ تمہارے چہرے سے کہ تمہارا چہرہ اترا ہوا ہے، تو میں نے اس لیے تم سے تمہاری طبیعت کے بارے میں پوچھا ہے۔ تو جس پر وہ تھوڑا غصہ ہوتی ہے، کہتی ہے کہ کہتا ہے مجھے محسوس ہوا، میں نے سمجھا، کہتی آج تک تم سمجھ ہی تو نہیں سکے، نہ تم مجھے سمجھ سکے، نہ تم میری محبت کو سمجھ سکے، کاش تم میری باتوں کو سمجھ جاتے۔ جس پر وہ کہتا ہے کہ جو کچھ بھی ہوا کیا تم اسے بھول نہیں سکتی؟ نفیسہ کہے گی کہ اتنا آسان نہیں ہوتا، اگر اتنا آسان ہوتا تو آج تم میرے ساتھ کھڑے ہوتے تو مجھے لوگ باتیں نہ سناتے، لیکن اتنا آسان نہیں ہوتا سب کچھ بھول جانا۔ جس پر وہ کہتا ہے کہ تم مجھے ایک موقع تو اور دے کر دیکھو نا۔ وہ کہتی ہے کہ میں دوبارہ تم پر ٹرسٹ کیسے کروں؟ میں نے تم پر اندھا اعتماد کیا، تم سے پیار کرتی تھی، لیکن تم نے میرے اعتبار کو ٹھیس پہنچائی ہے۔ وہ کہتا ہے کہ میں مانتا ہوں کہ میں نے غلط کیا ہے، اور میں آج بھی اس بات پہ تمہارے سامنے اس بات پہ شرمندہ ہوں، میں اس بات کو ایکسیپٹ کرتا ہوں، لیکن اب میرے پاس اس کے علاوہ کچھ نہیں ہے کہ میں صرف تم سے معافی مانگ سکوں۔ تو وہ کہتا ہے کہ اگر میں نے مانتا ہوں کہ میں نے تمہارا اعتبار توڑ دیا ہے، تمہیں کھو دیا ہے میں نے، تو کیا تم اعتبار کو، ٹھیک ہے تمہارا اعتبار دوبارہ سے بحال نہیں ہو سکتا، تو اس ٹوٹے ہوئے اعتبار کو تم جوڑ تو سکتی ہو نا؟ تو جس پر وہ کہتی ہے کہ اگر میں جوڑ بھی لوں تو کیا گارنٹی ہے کہ تم دوبارہ سے ایسا کچھ نہیں کرو گے، ایسی کوئی حرکت نہیں کرو گے، اور کوئی ویڈیوز یا پھر لڑکیوں کے ساتھ تمہارے افیئرز نہیں ہوں گے۔ تو وہ کہتا ہے کہ میں ایک بزنس مین ہوں، میں سمجھ چکا ہوں کہ جب ایک بزنس میں نقصان ہوتا ہے کسی غلطی کی وجہ سے، تو ایک بزنس مین کبھی کوشش نہیں کرتا کہ اس غلطی کو دوبارہ دہرائے تاکہ دوبارہ سے بزنس میں نقصان اٹھائے۔ تو میں نے یہی نقصان میں اٹھا چکا ہوں، میں برداشت کر چکا ہوں، اور میں آج جو کچھ بھی کیا میں نے خود کیا، اپنے پاؤں پر میں نے خود کو لہاڑی ماری، اور میں اس چیز کو بھگت رہا ہوں۔ میں نے بہت گھاٹے کا سودا کیا تھا، میں مانتا ہوں، لیکن اس اعتبار کو میں پھر سے جوڑنے کی کوشش کرو، اور میں تمہارے ساتھ خوش رہنا چاہتا ہوں۔ جس پر اس کی بات کو سمجھ آتی ہے، وہ اس کا ہاتھ پکڑ لیتی ہے، وہ کہتی ہے ٹھیک ہے، لیکن کوشش کرنا کہ دوبارہ ہمارے درمیان ایسا کوئی سا بھی کلیش نہ آئے۔ اب وہ دونوں سب اٹھتے ہیں، دادی کو جب دیکھتے ہیں کہ کھانے کی ٹیبل پہ سب ہیں اکٹھے صبح ناشتے کے ٹائم پہ، کہ جہاں کبھی کوئی اکٹھے نہیں ہوئے تھے، وہاں پہ آئرہ بھی موجود ہے، دادو بھی موجود ہے، آئرہ کا سسر بھی موجود ہے، کامیار کا جو باپ ہے، اور نفیسہ بھی موجود ہے۔ اب وہ کہتے ہیں کہ کامیار کدھر ہے، اس کو بھی بلایا جائے، دادو کہتی ہے۔ تو آئرہ کہتی ہے کہ میں ابھی کامیار کو بلا کے لاتی ہوں۔ وہ کامیار کو جا کے 2-4 آوازیں دیتی ہے، کامیار اتنا سویا ہوا تھا، کسی بات کا جواب نہیں دیتا۔ آئرہ کی کال آتی ہے، وہ جان بوجھ کر کامیار کے پاس موبائل رکھ دیتی ہے تاکہ اسی سے مطلب کہ اٹھ جائے، لیکن کامیار پھر بھی نہیں اٹھتا۔ پھر وہ جھنجھوڑتی ہے اسے، کہتی ہے کہ اٹھو۔ وہ کہتا ہے کہ تم مجھے ایسے جھنجھوڑ کیوں رہی ہو، اور ویسے بھی تمہارا یہ موبائل میرے پاس کیسے آ گیا؟ کہتی مجھے کیا پتا، خود چل کے آیا ہوگا۔ وہ کہتا ہے کہ میں تم سے مذاق نہیں کر رہا۔ تو خیر چھوڑو تم، کہتی ہے میں بھی تم سے مذاق نہیں کر رہی، باہر آ جاؤ تو آ کے ناشتہ کر لو۔ کہتا باہر، کہتا مجھے عادت نہیں ہے ناشتہ کرنے کی، باہر کبھی کوئی بیٹھا ہی نہیں ہے، تو تم میرے لیے کافی اندر بھیج دو۔ کہتی ہے کہ کافی اندر نہیں آنے والی، اگر تمہیں کسی بھی کو بھی کافی پینی ہے تو وہ باہر آ کے پی سکتا ہے۔ تو خیر وہ جب جاتا ہے، وہ دوبارہ چلی جاتی ہے، تو کامیار وہاں پہ جاتا ہے۔ پہلے تو وہ دیکھ کے حیران ہو رہا ہوتا ہے کہ یہ اب ہو کیا رہا ہے، کہ ماں بھی بیٹھی ہے، باپ بھی بیٹھا ہے، آئرہ ہے، دادو ہے، پہلے کبھی کوئی اکٹھا بیٹھا نہیں تھا، اور اب سب لوگ اکٹھے بیٹھے ہوئے ہیں، یہ کیسے ممکن ہو گیا؟ وہ سب، دادو بھی اس کی طرف دیکھ ہنستی ہے کہ آج آئرہ کی وجہ سے ہم سب اکٹھے بیٹھے ہوئے ہیں۔ تو وہ کہتا ہے کہ کافی میری ٹھنڈی ہو گئی ہے، تو مجھے نا کافی گرم کر کے دو۔ تو وہ کہتا ہے وہ تو بیٹھا ہی لیدا ہوتا ہے، کہتا ہے کہ جس کو کافی پینی ہے نا اس کو چاہیے کہ وہ ٹائم سے اٹھا کرے آئندہ سے۔ آئرہ کہتی ہے، وہ مذاق میں کہتی ہے، تو وہ کہتا ہے کہ مجھے عادت نہیں ہے۔ تو وہ آگے سے کہتے ہیں ہمارے پاس تو گرم چائے ہے، اگر تم نے یہ پینی ہے تو تم یہ پی سکتے ہو۔ اس پر وہ بڑے خوش ہوتے ہیں۔ تو اب جو ہے وہ اس کی جو بہن ہوتی ہے آئرہ کی، تو اس کے جو ہسبینڈ ہوتے ہیں اس کی پروموشن ہوتی ہے، تو اس پروموشن کی خوشی میں وہ لوگ نا ایک دعوت رکھتے ہیں۔ وہ آئرہ کو بار بار کال کرتی ہے، کامیار کو کال کرتی ہے، کامیار جو ہوتا ہے وہ اس کی کال اٹینڈ ہی نہیں کرتا، ایون کہ وہ تو اس فاریہ کے ساتھ ڈانسنگ کلب میں گیا ہوتا ہے، دوستوں کے ساتھ گھومنے کے لیے نا، سارے جو دوست اکٹھے ہوتے ہیں ان کے ساتھ گیا ہوا ہوتا ہے۔
تو وہ ویسے تو پھر وہ کال کرتی ہے اس کو آئرہ کو کال کرتی ہے کہ آئرہ میں تو بار بار آپ لوگوں کا نمبر ٹرائی کر رہی ہوں تو کامیار جو ہے میرا کال ہی نہیں ریسیو کر رہا، تو میں نے اس لیے تمہیں کال کی ہے کہ میرے ہسبینڈ کی پروموشن ہوئی ہے تو ہم نے دعوت رکھی ہے، تو مما کو بھی بلایا ہے، تو میں تمہیں بھی بلا رہی، تم دونوں نے لازمی آنا ہے۔ وہ کہتی ہے ٹھیک ہے۔ اچھا، اب وہ جو کامیار ہوتا ہے وہ صبح ریڈی شیڈی ہو کے، جیسے کہ میں نے آپ کو بتایا کہ وہ ادھر فاریہ کو ساتھ لیتا ہے، فاریہ کو کال کرتا ہے، فاریہ کہتی ہے میں نے تمہیں کہا تھا نا کہ تم میرے بغیر نہیں رہ سکتے، تو وہ کہتا ہے بکواس مت کرو، کہتی ہے میں تو ٹھیک کہہ رہی ہوں، کہتا ہے کہ چلو گھومنے کے لیے چلتے ہیں، دوستوں کے پاس چلتے ہیں، میرا موڈ ٹھیک نہیں ہے تو تھوڑا موڈ اچھا ہو جائے گا۔ اچھا، وہ جاتا ہے وہاں پہ، تھوڑی وہ پیتے شیتے بھی ہیں جس سے نشہ وشہ چڑھ جاتا ہے، تو وہاں پہ وہ سارا کچھ وہ کرتے ہیں، تو وہ فاریہ جو ہے وہ اس نے بہن کے گھر جانا آتا ہے، وہ بار بار کال کرتی ہے، بار بار کال کرتی ہے، لیکن کامیاب اس کی کال نہیں ریسیو کرتا۔ تھک ہار کر وہ جو فاریہ کو جو پتہ چلتا ہے کہ پاس، کیونکہ اس نے تو پی رکھی ہوتی ہے اور وہ دودھ سویا بڑا ہوتا ہے، اور جو فاریہ ہے وہ آتی ہے جھومتی جھامتی، جو اس نے پکڑا ہوتا ہے گلاس، تو وہ پاس کھڑی ہوتی ہے، تو وہ دیکھتی ہے کہ اس کی بار بار نا اس کی آئرہ کی کال آ رہی ہے۔ اب اس کو پتہ ہے کہ اس کی بیگم کی کال آ رہی ہے، لیکن اس کے باوجود وہ پھر بھی جان بوجھ کر اس کو جلانے کے لیے کہ کامیار میرے ساتھ ہے، وہ حالانکہ اسے فون نہیں اٹھانا چاہیے تھا، وہ پھر بھی آئرہ کی کال ریسیو کرتی ہے، تو وہ پوچھتی ہے کامیار کہاں ہے، اور کامیار کا فون تمہارے پاس کیا کر ہے؟ وہ کہتی ہے کہ مجھے آواز نہیں آ رہی، کہتی کامیار سے میری بات کرواؤ، تو وہ کہتی ہے مجھے تمہاری آواز نہیں آ رہی، میں تھوڑا سائڈ پہ جاتی ہوں، میں تم سے بات کرتی ہوں، تو وہ کہتی ہے ہاں بتاؤ۔ وہ پھر جان بوجھ کر پہلے ویڈیو کال کرتی ہے، ویڈیو کال پہ بات کر کے وہ کہتی ہے کامیار کا پوچھ رہی تھی نا، تو یہ ہے کامیار میرے پاس، وہ جان بوجھ کر اسے کیمرے میں دکھاتی ہے کہ تمہارا کامیار اس وقت میرے پاس ہے، اسے ذلیل کرنے کے لیے، تاکہ وہ اس سے بدظن ہو جائے، اسے چھوڑ دے اور کامیار ہمیشہ ہمیشہ کے لیے میرا ہو جائے۔ تو خیر وہ کہتی ہے کہ میری کامیار سے بات کرو، بار بار یہی کوشش کر رہی ہوتی ہے، لیکن وہ جو فاریہ ہوتی ہے اس کی ایک نہیں سنتی اور موبائل لے کر ایک سائڈ پہ چلی جاتی ہے، تو کہتی ہے کہ میں تو تمہاری پریشانی دور کر رہی تھی، میں تو تمہیں کہہ رہی تھی کہ تم مجھ سے کامیار کے بارے میں پوچھ رہی تھی، تو میں نے سوچا کہ تمہیں ویڈیو کال میں بتا دوں کہ تم پریشان نہ ہو، کامیار میرے ساتھ ہے۔ وہ کہتی ہے بکواس مت کرو میری، تم مجھ سے بات کرواؤ، تم گھٹیا، اور کامیار بھی گھٹیا ہے۔ وہ اس طرح غصے سے فاریہ یہ باتیں کہہ کر جو آئرہ ہوتی ہے فاریہ کو باتیں شاتیں سناتی ہے اور کال بند کر دیتی ہے۔ اب جو اس کی بہن کا شوہر ہوتا ہے وہ بھی کال کرتا ہے اسے، کامیار کو، کہ میرا پروموشن ہوا ہے تو تمہیں بار بار بلا رہا ہوں تو تم نے لازمی پہنچنا ہے۔ وہ کہتا ہے ٹھیک ہے۔ تو اب فاریہ جو ہوتی ہے اس کی جو ماں ہوتی ہے وہ بھی تیاری شیاری کاری ہوتی ہے کہ ہم لوگ کھانے پہ جا رہے ہیں، تو بڑی خوش ہوتی ہے، وہ اس کے بھائی کو بھی کہتی ہے کہ تم تیاری شیاری کرو، تو ہم لوگ بیٹی کے یہاں جا رہے ہیں، تو تمہارا باپ بھی گیا ہوگا، آؤٹ آف کنٹری شاید گیا ہوا ہوتا ہے، تو وہ وہاں پہ پہنچتا ہے، وہ پوچھتا ہے آ کے کہ کس چیز کی تیاری ہو رہی ہے، تو وہ اس کی ماں کیسے آئرہ کی کہتی ہے کہ ہم لوگ کھانے پہ جا رہے ہیں ان کے یہاں دعوت پہ، تو آپ کیسے آ گئے؟ وہ کہتا ہاں جا رہے ہیں، تو تمہیں تو مجھے دیکھ کر خوشی ہونی چاہیے تھی، لیکن تم تو حیران ہو رہی ہو۔ تو وہ کہتی نہیں ایسی تو کوئی بات نہیں ہے، تو وہ کہتا ہے کہ ٹھیک ہے، لیکن وہ وہاں پہ تو آئرہ بھی آئی ہوئی ہوگی اور کامیار بھی ہوگا۔ اس کی ماں کیسے کہتی ہے آئرہ کی کہ ہاں واقعی میں ظاہر ہے بیٹی ہے، اس نے بہن کو بھی بلانا تھا اور ماں کو بھی بلانا تھا، تو وہ کہتا ہے کہ وہ بے شک جائے وہاں پہ جائے، لیکن آپ لوگ وہاں پہ نہیں جائیں گے کیونکہ وہاں پہ فاریہ اور کامیار بھی آئے ہوئے ہیں۔ یہ بات سن کر اس کی ماں بڑی اداس ہو جاتی ہے کہ یہ کیا کہہ رہا ہے، تو وہ کہتی ہے کہ وہ بڑی دکھ ہوتی ہے، وہ کہتی کیوں نہیں جائے؟ کہتا بس میں نے جو کہہ دیا سو کہنا تھا کہ وہاں پہ ہم لوگ نہیں جا رہے کیونکہ ہمارا وہاں پہ جانا بنتا ہی نہیں ہے، ہاں اگر وہاں پہ فاریہ نہ آ رہی ہوتی تو ہم وہاں پہ چلے جاتے، سوری آئرہ جو ہوتی ہے وہ نہ آ رہی ہوتی تو ہم لوگ بھی چلے جاتے۔ تو اس کا بیٹا جو ہوتا ہے وہ آئرہ جو بھائی ہو تیار شیار ہو کے آ کر کہتا ہے کہ مما چلو میں تیار ہوں تو چلو چلتے ہیں، جس پر اس کی ماں کہتی ہے کہ نہیں بیٹا ہم لوگ نہیں جا رہے۔ اچھا، وہ بھی پریشان ہو جاتا ہے کہ یہ بابا آخر کیا کرنا چاہ رہے ہیں، ایک کا تو قصور تھا ہی تھا، ہمیں دوسری بہن کے گھر بھی جانے سے کیوں منع کیا جا رہا ہے؟ چلو ہم وہاں نہیں جا سکتے آئرہ کے گھر، ادھر تو جانا چاہیے نا، لیکن وہ باپ کہاں اس کی سنتا ہے، باپ تو اپنی ضد پہ اڑا ہوا ہے کہ ہم نے تو رشتہ ہی ختم کر دیا آئرہ سے، یہ میری بیٹی ہی نہیں ہے اور نہ ہی میں اس کا باپ ہوں۔ اب جو آئرہ ہوتی ہے وہ بیچاری دعوت پہ جاتی ہے، تو ابھی وہ گھوم شوم رہی ہوتی بہن کے گھر، تو اس کا جو خاور ہوتا ہے وہ اپنی ماں کے ساتھ وہاں پہ پہنچ جاتا ہے۔
اب وہ جو اس کی جو خاور کی ماں ہوتی ہے وہ اسے بڑے ٹونٹ کرتی ہے، کہتی ہے کہ کیسا ہے، کیسی شادی جا رہی ہے؟ وہ کہتی ہے شکر اللہ کا آنٹی بہت اچھی جا رہی ہے۔ وہ کہتی ہے آگے سے کہ لگ تو نہیں رہا، اور ویسے بھی کہتی ہے کہ میں تو اس بات پہ شکر ادا کرتی ہوں اللہ کا کہ مجھے اللہ نے تم جیسی بہو دینے سے بچا لیا۔ تو وہ کہتی ہے کہ میں اس بات پہ شکر کرتی ہوں کہ میں نے تمہارے بیٹے کو نہیں چنا اور میں نے اس سے شادی کر لی کامیار سے، اور آپ اس بات کا غصہ مجھ پر نکالتی ہیں، تو اس وجہ سے ہم مجھ سے نفرت کی نگاہ سے دیکھتی ہیں۔ تو وہ کہتی ہے کہ وہ آگے سے غصے سے اٹھ کرنا، تو وہ جو خبر ہوتا ہے وہ اپنی ماں کو بھی چپ کرواتا ہے، آئرہ کو بھی چپ کرواتا ہے۔ آئرہ جو ہے بیچاری پریشان ہو کر آنکھوں میں آنسو ہوتے ہیں وہ وہاں سے چلی جاتی ہے۔ آئرہ کی بہن پیچھے بھاگتی ہے، کہتی ہے آئرہ بات تو سنو، کہتی ہے کہ مجھے نہیں پتا تھا کہ میں تمہارے گھر تو انجوائے کرنے کے لیے آئی تھی، لیکن مجھے نہیں پتا تھا کہ یہاں آ کر مجھے ذلیل ہونا پڑے گا۔ جس پر وہ اس کی بہن کہتی ہے کہ تم کیوں پریشان ہوتی ہے، تم چھوڑو، تم اگنور کرو، کیونکہ وہ تو میرے سسرال والے ہیں، اب ان کا آنا تو بنتا تھا۔ اچھا وہ کہتی ہے کہ تم ریلیکس ہو جاؤ، تم ٹھیک ہے۔ اب اسی بات پہ وہ بات کر رہی ہوتی ہیں کہ کامیار بھی نشے میں دھت وہاں پہ پہنچ جاتا ہے۔ کامیار کو دیکھ کر جو مطلب کہ اس کا جو دوست ہوتا ہے وہ اس کو پکڑتا ہے، وہ کہتا ہے کہ تمہیں اس حالت میں ادھر نہیں آنا چاہیے تھا، تمہیں گھر جانا چاہیے۔ تو کہتا ہے کیا ہے میری حالت کو، میں تو بالکل ٹھیک ہوں، حالانکہ اس نے پی رکھی ہے، اسے گھر جانا چاہیے تھا جو اس کی حالت ہے، لیکن وہ آئرہ کو جان بوجھ کر لوگوں کے سامنے ذلیل کرنے کے لیے، اس کو تنگ کرنے کے لیے، اس کو انسلٹ کرنے کے لیے اس کی، تو وہ جان بوجھ کر اس حلیے میں، اس کیٹم میں آ جاتا تاکہ لوگ اسے دیکھ کر باتیں کریں کہ آئرہ جو ہے سب کو بتاتی ہے کہ میری جو میرڈ لائف ہے بہت اچھی گزر رہی ہے، لیکن ایسا کچھ نہیں ہوتا۔ تو کیونکہ لوگوں کو سمجھ ان کی لائف کوئی نہیں اچھی جا رہی، کیونکہ وہ جب آئرہ کے ساتھ وہ کبھی کامیار کو خوش نہیں دیکھا، کسی پارٹی میں اگر جاتے ہیں تو دونوں کو الگ الگ ہی دیکھا جاتا ہے، دونوں کے چہرے پر کوئی مسکراہٹ نہیں ہوتی، یا دونوں ایک دوسرے کو طنزیدہ دیکھتے ہیں، طنزی جملے جو ہے ایک دوسرے کو ٹونٹ کرتے ہیں، اور یہاں تک کہ اگر آئرہ کچھ کہنا بھی چاہے تو وہ جو ہے کامیار کیونکہ بگڑی ہوئی اولاد ہے کہ امیر ماں باپ کی دکھائی گئی ہے، وہ اس کی کچھ سنتا ہی نہیں ہے، جبکہ آئرہ جو ہے ایک سلجھی ہوئی ڈاکٹر ہے، وہ باتوں کو سلجھانا چاہتی ہے، اپنے رشتے کو بچانا چاہتی ہے، لیکن وہ کچھ نہیں کر پا رہی، حالانکہ اتنی دکھ اور تکلیف سہنے کے باوجود بھی اگر وہ چاہتی تو جس طرح اس کا باپ اس سے ناراض ہے، وہ چاہتی تو اس کو کامیار کو چھوڑ کر، حالانکہ کامیار نے اس کو بولا بھی ہے کہ تم اگر مجھے سدھارنا بھی چاہ رہی ہو نا تو میں سدھرنا نہیں چاہتا اب، کیونکہ میں بہت بگڑ چکا ہوں، تو لہٰذا تم نے جو گلے میں میرا لٹکایا ہوا ہے، تم سمجھ لو کہ تم مجھے پٹا باندھ کے تو گھماؤ اپنی مرضی سے، تو ایسا کچھ نہیں ہونے والا، میں تم سے نہیں ڈرتا، تم مجھے سدھار نہیں سکتی کیونکہ میں بگڑ چکا ہوں، اب تم مجھے سیدھے راستے پر نہیں لا سکتی، تو یہ کوششیں کرنی چھوڑ دو تم۔ تو حالانکہ اتنی باتیں سہنے کے باوجود اگر آئرہ چاہے تو وہ اسے چھوڑ کر اسے طلاق لے، اور خاور بھی تو اس کے پیچھے پڑا ہوا ہے نا، وہ چاہے تو وہ اپنے ماں باپ کے گھر جا سکتی ہے، اپنے باپ کو منا سکتی ہے، لیکن وہ ایسا نہیں کرتی کیونکہ وہ اس رشتے کو بچانا چاہتی ہے، وہ لوگوں کی باتیں نہیں سننا چاہتی، تو وہ صرف یہی چاہ رہی ہے کہ شاید اس کو میرے پیار کا، میری محبت کا احساس ہو جائے اور یہ سیدھے راستے پہ چلنے لگ جائے اور یہ ٹھیک ہو جائے، اپنے رشتے کو، ہمارا رشتہ کھونے سے، ٹوٹنے سے بچ جائے، مگر وہ اپنے آپ کو وہ دکھ دیتی ہے، تکلیف دیتی ہے، کسی کو بتا نہیں پاتی۔ تو کبھی وہ دادی کو لے کے جاتی ہے تو وہاں پہ اس کا باپ اس کو ذلیل کرتا ہے، تو وہ جو ہوتی ہے ڈاکٹر ہوتی ہے اس کو سمجھاتی ہے، اس کی دوست ہوتی ہے کہ تمہیں اپنے باپ کے پاس ہاسپٹل میں لے کر آنا نہیں چاہیے تھا دادی کو، تو وہ آگے سے یہ کہتی ہے کہ میں تو اس لیے لے کے آئی کیونکہ جب بھی کسی کو کوئی بھی مسئلہ ہوتا ہے تو ہم لوگ ہمیشہ اپنے بابا کے ہاسپٹل ہی آتے ہیں، تو اس وجہ سے میرے دادوں کی طبیعت خراب ہوتی ہے تو میں اپنے باپ کے پاس نے لے گئی، مجھے نہیں پتا تھا کہ میرا باپ میرے سے ایسا سلوک کرے گا، میں تو سمجھ رہی تھی کہ وقت کے ساتھ ساتھ سب کچھ ٹھیک ہو جائے گا، نارمل ہو جائے گا، لیکن کچھ بھی نارمل نہیں ہو رہا، مجھے نہیں پتا کہ میری زندگی میں آگے کیا ہونے والا ہے، میں کیا کر رہی ہوں، میرے ساتھ کامیار آگے کیا کرنے والا ہے۔ خیر بات ہو رہی تھی اس ٹائم پہ کہ وہ جب دعوت پہ جاتی ہے تو وہاں پہ کامیار بھی آ جاتا ہے، اور وہ جب وہ کامیار کو دیکھتی ہے کہ کامیار تو نشہ کیا ہوا ہے، وہ کور اپ کرنے کی کوشش کرے گی کیونکہ اس نے تو خبر اس کی ماں کے سامنے یہی شو آف کیا تھا کہ ہمارا رشتہ بہت اچھا چل رہا ہے اور ہمیں رشتے میں کوئی مسئلہ نہیں ہے، کوئی ہمارے رشتے میں درار نہیں آ رہی، جبکہ اس کی ساس کو اچھی طرح سے پتہ ہے اس کی خبر کی ماں کو کہ ان کا رشتہ کیسا چل رہا ہے، تو وہ کہتی بھی ہے کہ تم شو آف کر رہی ہو، اسی وجہ سے آئرہ بھی دکھی ہوتی ہے، لیکن جب وہ کامیار آتا ہے تو وہ کہتا ہے کہ میں ٹھیک ہوں، وہ چیئر پہ بیٹھ جاتا ہے، تو وہ آ کے جب اس کی ساس کہتی ہے دیکھ کے، وہ خبر کی ماں کہتی ہے تم دونوں ہی، تمہیں دیکھ کر مجھے اپنی فیصلے پر خوشی ہوتی ہے کہ تم دونوں ہی ایک دوسرے کو ڈیزرو کرتے تھے، تو وہ کہتا ہے کہ آنٹی میں آپ کے منہ نہیں لگنا چاہتا، اگر آپ لوگوں نے اپنے دوست سے کہتا ہے اگر تم نے اس کو ہی بلانا تھا تو مجھے کیوں بلایا، خام خام یا تم ایسے لوگوں کو بلا لیتے ہو۔
आंटी कह रही है कि वो आगे से आंटी कहती है कि तुम मेरा मीटर शॉर्ट कर रहे हो, हम अच्छे भले बैठे हुए थे, जब से तुम आए हो तो हमें तो तुम्हें देखने को दिल ही नहीं करता। वो कहता है आगे से कामयार का अपनी ज़ुबान ना संभाल के बात किया करे। तो वो कहता है कि असल में मैं अच्छी तरह से जानती हूँ कि आपको और आपके बेटे को जलन किससे है। आपको इसलिए जलन होती है कि आयरा ने आपकी जो उसको भी ठुकराया प्रपोजल को, कि आप भी रिश्ता लेके गई, उसने वो नहीं मानी, आपका बेटा भी अभी तक पीछे पड़ा हुआ है, लेकिन आयरा ने फिर भी मुझे चूज़ किया। आपको इस चीज़ का कॉम्प्लेक्स है, आप इसी वजह से मेरे पर वो जलन निकाल रही हैं, तो आप ये निकालती रहें, तो हमारा रिश्ता कैसा भी हो आपको इससे कोई ताल्लुक़ नहीं होना चाहिए। वो इस तरह की बातें करती है। अब आयरा आती है, जब वो देखती है कि कामयार और आंटी की आपस में मुँह मारी हो रही है, तो वो उसे समझाने की वो कंधे पे हाथ रखती है। वो कहती है कि कामयार चुप हो जाओ, तमाशा क्यों बना रहे हो, लोग देख रहे हैं, तमाशा बनेगा। तो वो कहता आगे से कि तमाशा तो बन चुका है, और वैसे भी तमाशा मैं नहीं बना रहा, तमाशा तो ये लोग बना रहे हैं, तो मुझे तो कोई शौक़ नहीं है तमाशा बनाने का। वो अब आयरा से कहता है कि तुम्हें इनकी तुम साइड क्यों ले रही हो। कहती है मैं साइड नहीं ले रही, मैं सिर्फ तुम्हें समझाने की कोशिश कर रही हूँ। आगे से कहता है कि मैं कोई बच्चा नहीं हूँ जिसको तुम्हें समझाने की ज़रूरत पड़े, तो लिहाजा तुम भी खामोश रहो, मैं भी खामोश हूँ, मैं जो कर रहा हूँ बिल्कुल ठीक कर रहा हूँ, ये लोग जो डिज़र्व करते हो मैं वैसा ही बिहेव इनके साथ कर रहा हूँ। तो वो कहती है कामयार मुझे लगता है कि हमें घर चले जाना चाहिए। तो वो कहता है कि तुम कौन सा मेरे साथ आई थी या मुझसे पूछ के आई थी, तुम अकेली आई थी तो अकेली जा, तुम्हारी मर्जी है, तुम जाना चाहो जाओ, तुम्हारी मर्जी, तुम रहना चाहो तो रहो। जिस पर आयरा उसको बड़ी कोशिश करती है, वो एक बार नहीं, दो बार नहीं, 3-4 बार वो कहती है कामयार हमें घर जाना चाहिए, कामयार हमें घर जाना चाहिए। तो वो कामयार उसकी एक नहीं सुनता। आयरा की आंखों में आंसू होते हैं, तो वो शर्मिंदा भी हो रही होती है कि क्योंकि उन्हीं लोगों के सामने वो अपने रिश्ते को शो ऑफ कर रही होती है कि हम लोग खुश हैं, हमारी मैरिड लाइफ बहुत अच्छी जा रही है। उनके सामने ही कामयार जो है उसकी कोई बात नहीं मान रहा होता, उन्हीं के सामने उसको जलील कर रहा होता है, उसकी इंसल्ट कर रहा होता है, खबर देख रहा होता है, और उसकी माँ की जुबान आँखों में हंसी होती है, एक तंज होता है कि ये सब क्या है, कि ये अब तुम तो झूठ बोल रही थी, और ये झूठ जो है वो बेनकाब हो रहा है, तुम्हारा शोहर तुम्हें हमारे सामने जलील कर रहा है, तो हमारे पीछे क्या करता होगा। जो आयरा है वो इनका सामना मज़ीद नहीं कर सकती, क्योंकि उसे पता होता है कि मैं मज़ीद शर्मिंदा हो रही हूँ, बजाय इसके कि मज़ीद मैं शर्मिंदा हूँ तो मुझे यहाँ से चले ही जाना चाहिए। तो वो गुस्से से उठती है, बेचारी आंखों में आंसू होते हैं, तो वो चली जाती है वहाँ से। उसको देखते ही खावर पीछे दौड़ लगा देता है, तो वहाँ पे कामयार को चुप चुप करवाया जाता है, तो वो भी रिलैक्स हो जाता है, वो आंटी भी रिलैक्स हो जाती है। वो कहता है कि बेटा कहाँ पे गया, वो कहती है यही कहीं था, लेकिन उसे क्या पता कि बेटा तो आयरा के पीछे भाग गया है। अब खबर आयरा के पास जाता है, वो उसे जाकर कहता है, उसको समझाता है, उसको कहता है कि तुम तो ऐसे कह रही थी कि ये मेरे साथ बड़ा अच्छा चल रहा है, हम दोनों की बहुत अच्छी लाइफ जा रही है, तो हमें तो ऐसा कुछ नज़र नहीं आ रहा। मुझे समझ नहीं आ रही कि तुम आखिर उससे क्या हासिल करना चाहती हो। वो तुम्हें इंसल्ट करता है, तुम्हारी बेइज्जती करता है, तुम्हारी फिक्र नहीं करता, तुमसे प्यार नहीं करता, तुम्हें जलील करने का कोई भी मौका हाथ से नहीं जाने देता, तुम फिर भी उसके पीछे भाग रही हो, तो तुम्हें मेरी प्यार मेरे मोहब्बत नज़र क्यों नहीं आती। जिस पर वो कहती है कि तुम अपनी बकवास बंद करो, तुम्हें किसने कहा कि तुम मेरे पीछे हो, तुम होते कौन हो हमारे मामले में इंटरफेयर करने वाले। वो कहता है कि ये मुदाखलत मैंने नहीं की, तुम दोनों ने खुद एक पब्लिक प्लेस पे बैठ कर तमाशा लोगों को दिखाया है, तो हमें क्या ज़रूरत है इन्वॉल्व होने की। तो वो खैर वो उसकी बातें शातें करता है, दोनों मतलब आपस में मुँह मारी दोनों की होती है। वो कहता है कि इस टाइम पे तुम अकेले कैसे जाओगी, तो वो कहती है मैं जैसे भी जाऊँ तुम्हें फ़िक्र करने की ज़रूरत नहीं है। वो कहता है मुझे पता है कि मुझे फ़िक्र करने की ज़रूरत नहीं है, जिस बंदे को तुम्हारी फ़िक्र होनी चाहिए थी वो तो तुम्हें बातें सुना रहा है। तो खैर वो चली जाती है वहाँ से गुस्से से। तो अब बात यहाँ पे होती है कि अब अगली साथ में जो दिखाया जाएगा कि वो जब गुस्से से वहाँ से चली जाती है, तो फारिया को और खबर को मौका मिल जाता है दोनों के दरमियान गलत फहमी पैदा करने का। अब जब फारिया घर पहुंचेगी, वो खबर को कहती है कि मैंने लोकेशन ऑन की हुई है, तो तुम भी, जब फारिया उसका आयरा का कमरा जो है वो इस साइड पे है, तो तुम उसके कमरे में जाना, ताकि जैसे ही कामयार वहाँ पे आए तो वो देखे कि आयरा जो है तुम्हारे साथ अकेली रूम में है, तो उसके दिमाग में गलत फहमी पैदा होगी, तो खुद ब खुद वो आयरा को तलाक दे देगा। तो कामयार से मैं शादी कर लूँगी क्योंकि मैं उसे बहुत मोहब्बत करती हूँ, और तुम आयरा को चाहते हो तो आयरा से तुम शादी कर लोगे।
तो वो आगे से कहता है कि तुम्हें कैसे पता कि कामयार आने वाला है या आ रहा है। वो कहती मैंने लोकेशन ऑन की हुई है, मुझे पता है कि वो पहुंचने वाला है, तो तुम जल्दी करो, देर मत करो, ये मौका हाथ से मत गवाओ। तो ये बातें कहने के बाद वो जो खबर होता है वो उसके कमरे में चला जाता है। तो वो कहती है, वो बड़ी बातें शातें सुनाती है, वो कहती तुम मेरे कमरे में क्या लेने आए हो, मैंने तो तुम्हें मना किया था, और तुम्हें किसने बताया कि मेरा कमरा यहाँ पे, तुम्हें यहाँ पे नहीं आना चाहिए था, मैं तुमसे जितनी भी जान छुड़वाती हूँ तुम बार बार मेरे पीछे आ जाते हो, मुझे जलील करते हो, मेरी ज़िंदगी में पहले थोड़ी परेशानियाँ हैं जो तुम मज़ीद मेरे लिए परेशानियाँ बढ़ा रही हो। वो कहता है कि मैं तुम्हारे लिए परेशानी का बायस नहीं हूँ, बल्कि तुम्हारी लिए परेशानी का बायस तो तुम्हारा वो रिश्ता है, खोखला रिश्ता है जो तुम चलाना चाह रही हो। मैं तो तुमसे प्यार करता हूँ, तुम्हारा ख्याल रखना चाहता हूँ, मैं नहीं चाहता कि तुम्हें कोई तकलीफ़ हो, मैं तो तुम्हें इस तकलीफ़ से निकालना चाहता हूँ, लेकिन पता नहीं क्या बात है कि तुम्हें कामयार के सामने मेरी मोहब्बत नज़र क्यों नहीं आ रही। वो कहती है, आया कहती है कि तुम जो मर्जी कहो, वो उसका हाथ पकड़ने की कोशिश करता है, उसका हाथ झटक देती है। अब ये इसी हरकत पर वो जैसे ही वो हाथ पकड़ता है तो वो कामयार जो है वो दरवाज़ा खोल देता है। वो देखता है उन दोनों को, तो वो बड़ी शक भी करता है, उसके दिल में खटकती है कि मैं इस पे शक करूं कि ना करूं। खैर वो कहता है उसको कि तुम यहाँ से दफ़ा हो जाओ। तो वो कहता है कि मैं तो इसके पास वैसे आया था, रात का टाइम था, तुम इसे छोड़ने के लिए आया था, तुम तो इस हालत में नहीं थे, तुम तो वहाँ पे बातें कर रहे थे। ये वो कहता है कि मैं तुम्हारी कोई बकवास नहीं सुनूंगा, तुम यहाँ से फौरी चले जाओ। अब खावर जो है उसकी बातें सुनता है, वो वहाँ से चला जाता है। फारिया उसे आयरा जो है वो उसे एक्सप्लेन करने की कोशिश करती है कि ऐसा कुछ नहीं है, मैंने इसे नहीं बुलाया। जो कि फारिया और खावर जो शो ऑफ करना चाह रहे थे वो उसको बताने की कोशिश करेगी कि कामयार के सामने कि मैं ऐसा ऐसा मेरा रिश्ता नहीं है, मैं तुम्हारा जो भी हमारा रिश्ता हो मैं तुम्हारे साथ बेवफाई नहीं कर सकती। खैर वो उसकी कोई बात नहीं सुनता, ना वो कुछ वो उससे कहता है, ना उसकी कोई सुनता है, ना उसे कुछ कोई डांटता है, क्योंकि वो खामोश रहता है। लेकिन वो आयरा को ये बात खटक रही होती है कि पता नहीं कामयार इस बारे में क्या सोचेगा कि मैंने खावर को बुलाया था या वो। अब उसको पता भी होता है, वो उसको कहता है कि तुम जो चाह रही हो, तुम चाहो तो मुझे छोड़कर जा सकती हो, क्योंकि मैं भी तुम्हारे साथ नहीं रहना चाहता और शायद तुम भी मेरे साथ अब मज़ीद नहीं रहना चाहती। ज़ाहिर है एक ऐसे इंसान के साथ जो शराबी हो, लड़कियों के साथ घूमता फिरता हो और डांस करता हो, डांसिंग क्लब में जाता हो, वो कैसे इस रिश्ते को आगे लेकर चल सकता है। और मैं तो वैसे भी बिगड़ा हुआ हूँ, तो तुम मुझे सुधारने की कोशिश मत करो, तुम मुझ पर अपना सिर्फ टाइम वेस्ट कर रही हो जो कि तुम्हें नहीं करना चाहिए, लिहाजा तुम यहाँ से जा सकती हो। अब ये बातें सुनती है, अब दादी को जब बात पता चलती है, दादी उसको समझाने की कोशिश करती है। कामयार कहता है कि आप मुझे ही हमेशा गलत समझती हैं, उससे ही ठीक समझती हैं। वो कहती है कि वो ठीक है, तुम उसे ठीक कहती हैं, तुम भी गलत नहीं हो, लेकिन मुझे समझ नहीं आती कि मैं आप तुम दोनों को इकट्ठा देखना चाहती हूँ, तुम दोनों एक दूसरे के साथ कितने अच्छे लगते हो, और लेकिन तुम लोग एक दूसरे के साथ रिश्ता क्यों नहीं निभाना चाह रहे। हालांकि मुझे तुम दोनों को इतनी अच्छी बच्ची है, तुम्हें उसमें क्या बुराई नज़र आती है। वो कहता है जितनी बच्ची बच्ची है शायद मैं उसे डिज़र्व नहीं करता या वो मुझे डिज़र्व नहीं करती, तो वो जिसे डिज़र्व करती है वो उससे जाके शादी कर सकती है। तो अब ये बातें जो आयरा है वो सुनती है। वो कहती है मैं आज तक जो कुछ भी बर्दाश्त करती आ रही थी, मैं रिश्ते को चलाना चाह रही थी, ये जैसा भी था, ये बार बार फारिया के पास जाता था, मैं इसे समझाती थी, ये मेरी बात नहीं मानता था, जो वो इसके पास आती थी जबकि उसे नहीं आना चाहिए था, उसने मेरी ज़िंदगी में जहर घोल दिया। तो वो कहता है कि इसको अगर ये शादी निभाना चाहता तो ये उससे ना मना जाता। तो वो कहता है कि अगर मैं उसके पास जाता तो तुम भी तो खावर को बुलाते हो। कहती मैंने खावर को नहीं बुलाया था, मैं तुम्हें कितनी बार कह चुकी हूँ, तुम्हें ये बात समझ में क्यों नहीं आ रही, तुम मुझ पर इल्ज़ाम लगा रहे हो, ब्लेम कर रहे हो मुझे। तो पहले तो मैंने सब कुछ बर्दाश्त किया, अब तुम मेरे किरदार का शिकार हो। जिस पर वो कहता है कि मैं तुम्हारे किरदार पर उंगली उठा रहा हूँ, तो जो तुम कर रही थी, कहती तुम कर रहे थे तो मैं कह रही थी, लेकिन मैंने जो किया नहीं, तुम उसका बातों का इल्ज़ाम मुझ पर लगा रहे हो। मैं चाहती तो तुम्हें छोड़कर जा सकती थी, अगर मेरे खावर से निकाह करना होता था, उसी से शादी करनी होती, तो मैं तुम्हारे साथ रिश्ता क्यों निभाती आज तक। इसीलिए मैंने जो कुछ रिश्ता इसलिए निभाने की कोशिश की कि मैं समझती थी कि तुम एक ना एक दिन बदल जाओगे, लेकिन मैं अब मुझे समझ आ गई है कि तुम कभी भी नहीं बदल सकते। मैं अपना टाइम ज़ाया कर रही हूँ, तुम जैसे हो, तुम फारिया को डिज़र्व करते हो, तो मैं हमेशा हमेशा के लिए यहाँ से जा रही हूँ, और अब तुम मेरी कभी ज़िंदगी में शक्ल मत नहीं देखोगे, क्योंकि मैं अपने किरदार पे जो तुमने उंगली उठाई मैं उसको बर्दाश्त नहीं कर सकती। तो वो अपना बैग शायद पैक करने लग जाती है। नफीसा कमरे में आती है, नफीसा कहती है कि ये बेटा तुम क्या कर रही हो।
تم مجھے سمجھاتی تھی، تم مجھے سمجھاتی تھی، اب ہم دونوں کا رشتہ اچھا ہوا ہے تو تم کامیار کو چھوڑ کر جا رہی ہو۔ وہ کہتی ہے آنٹی میں اتنی مضبوط نہیں، اور ویسے بھی آپ نے خود مجھے سمجھایا تھا کہ اگر تم اس رشتے کو نہیں لے جا سکتی تو تم جہاں پہ آج میں کھڑی ہوں تم بھی کل اسی جگہ پہ کھڑی ہوگی، تو بہتر یہ ہے کہ تم اپنے دونوں ایک دوسرے کے ساتھ راستے الگ کر لو، وہ اپنی منزل کو جائے تم اپنی منزل پالو۔ تو میں آج وہی کچھ کر رہی ہوں، مجھے نہیں پتا کہ میری منزل کیا ہے، کہاں ہے، میں اپنی ماں باپ کے گھر نہیں جا سکتی کیونکہ میرا باپ مجھ سے ناراض ہے، صرف اور صرف اس وجہ سے کہ میں نے کامیار سے شادی کی اور میں نے اس رشتے کو بچانا چاہا، میں نے اس کو سنبھالنے کی بڑی کوشش کی اس کو کہ تاکہ ہمارا رشتہ بچ سکے، لیکن میں ناکام ہو گئی، وقت ضائع ہو گیا کیونکہ میں کامیار کے ساتھ شاید اب نہ چل سکوں۔ تو وہ پھر غصے سے بیگ اٹھاتی ہے تو وہ گھر چھوڑ کر چلی جاتی ہے، جس بات کا دکھ اب کامیار کو بھی ہوگا کہ یہ میں نے کیا کر دیا ہے۔